अस्सलाम वालेकुम। वो इश्क जो ममनू ना रहा की 75 बहुत ही प्यारी और मोस्ट डिमांडिंग एपिसोड यानी अशपा अनान स्पेशल ले आई हूँ। तो फौरी चलते हैं कि इसकी तरफ टाइम ज़ाया किए बिना। तो लेट्स स्टार्ट। राजा बाज को डिप्रेशन मार गया। सारी ज़िंदगी अपाहज बनकर वो कैसे गुजारते, तभी खुदकुशी कर ली। नीम अंधेरे में डूबा वो सीधा सा कमरा था जहाँ दो आदमी सराय में नाश्ते को रुके थे। वो छोटा सा होटल था। आखिरी वक्त इनसे वादा लिया था कि उनके मुजरिम को ख़त्म करूँगा। सितम देखो, मंजूर के दोनों भाइयों का कातिल एक है, आयस सालम। वो कोई और नहीं, हावर था, जिसकी आंखों में आग जल रही थी। मंजूर ने हल्क से थूक निकला। वो इतना खतरनाक लगता तो नहीं है। मंजूर को अपनी जान के लाले पड़ते महसूस हुए। बहुत है, तभी तो कह रहा हूँ, मेरी मदद के बिना तुम इससे अपनी बेटी वापस नहीं ले सकते। हम दो को मिलकर उसका काम तमाम करना होगा। तुम इससे उसकी सारी दौलत हथियार लेना, फिर मैं इसे मार डालूंगा। हावर की वहशी बातें सुनकर मंजूर की पेशानी पर सीने के कतरों से अट गई। वो दो नंबर हबीज ज़रूर था, पर कातिल नहीं। वो आयस से बस पैसा हथियाना चाहता था, मगर हावर तो उसकी जान का दुश्मन था। ये पहली बार था जब मंजूर हुसैन को कुछ शर्म और गैरत के साथ हावर की बात मानते। एहसान फरामोशी के महसूसात लाहक हुए, मगर ये कैफियत बहुत वक्ती थी। नशे की लत ने इसे जानवर बना दिया था, वरना कहीं दिल से आयस आलिम की नेकी का वो भी मोतरफ था। उसके पास नशे को एक पैसा नहीं था। तभी मंजूर ने हावर से हाथ मिला लिया। ठीक है, लेकिन उसको मारने में मेरा कोई हाथ नहीं होगा, याद रखना। मेरी इससे पैसे के सिवा कोई तलब नहीं, वो भी मजबूर हुआ हूँ। मैं नहीं जानता तुम्हारा राजा कौन था और आय सालम ने क्यों मारा, लेकिन इतना जानता हूँ वो बिना वजह अपाहज नहीं हुआ होगा। मंजूर का दिल बदल रहा था, पर अभी भी बुराई हावी थी। मंजूर उठ कर गया तो हावर की आंखें जहन्नम की तरह सुलगी। वहीं दूसरी तरफ जहान में मनीरा वापस शिफ्ट हो गए। घर का ख्याल वैसे भी रखा जाता था तो किसी सफाई की भी ज़रूरत ना पेश आई। अलबत्ता मनीरा की खोई मुस्कुराहट लौट आई। अभी तक सारे लोग नहीं पहुंचे थे, जबकि जहान एक ज़रूरी काम से 1 घंटे के लिए ऑफिस चले गए। बाकी ज़ियाना जालम हाउस में ही थे, उन्होंने छुट्टी की थी। आज सबका आलम हाउस डिनर था तो लेडीज़ तो उन्हीं तैयारियों में लगी दिखाई दी। और फिर जहान जब ऑफिस पहुंचे तो पहले ही वहां बुशरा और यासर उनके मुंतजिर बैठे थे। माजरत चाहता हूँ, कुछ देर हो गई। जहान के बुलाने के सबब बुशरा और यासर पहले ही खौफजदा थे, क्योंकि बाकर रिहा हो चुका था, लेकिन इसने तौबा कर ली थी हर गलत काम से। तभी वो दो परेशान थे कि मान के सुसर ने इनको ऑफिस क्यों बुलाया। साहब, क्या बाकर ने फिर कुछ किया है? माँ की कसम खा के तौबा की थी इसने, दोबारा किसी गलत काम में नहीं पड़ेगा। फिर भी हाँ, मैं हाथ जोड़कर यासर की रंदी आवाज़ जहान की नरमी से उसकी तरफ एक तगड़ी अमाउंट के चेक बढ़ाने पर दब कर रह गई। दोनों की कैफियत हल्कान हुई। बाकर खुद आया था कुछ दिन पहले, रिहा होते ही मेरे पास माफ़ी मांगी। मुझे तुम दो से कोई शिकवा नहीं, बल्कि मैं इस सिलसिले को आगे बढ़ाना चाहता हूँ जो मेरी बहू ने शुरू किया। मैं चाहता हूँ तुम दो अपने जैसे सफ़ेद पोशों को खामोशी और राजदारी से तलाश करके ये पैसे उन तक पहुँचाओ, लेकिन याद रहे ये पैसा हकदार के पास जाना चाहिए। तो कि जो भी ज़रूरियात हुई हमारी ये मददगार एनजीओ पूरी करेगी और तुम दो मेरी इस काम में मदद करोगे। जहां जिब्रान खान की बातें सुनने की देर थी कि यासर बुशा के चेहरे पर बाहर चली आई। दोनों एक दूसरे को देखते मुस्कुराए। हमें इसमें से 1 रुपया भी नहीं चाहिए साहब। बेला और उस्मान दोनों इतने लायक हैं कि इन दो की स्कॉलरशिप लग गई है। स्कूल में पढ़ाई से लेकर किताबें सब मुफ्त, जबकि मुझे भी बहुत अच्छी नौकरी मिल गई है। फैक्ट्री में बुशरा घर रहकर कपड़े सीती है, लेकिन हम आपके इस नेक काम में ज़रूर शामिल होंगे। दोनों की मेहनत पर जहान को रश्काया ऐसे लोग कहाँ मिलते थे भला। मुझे बहुत खुशी होगी, और हाँ, अगर ज़रूरियात ज़्यादा हो जाए तो मुझसे एक और चेक लेकर जाना तुम। यासर, अल्लाह ने हमें बहुत नवाजा है और यकीनन इसमें तुम जैसे सफ़ेद पोश मगर ईमानदार लोगों का हिस्सा भी है, जिसे मुझे उन तक पहुंचाना है। ईमान ने जो बीज बोया, मैं चाहता हूँ वो तनावर दरख्त बने, ताकि वो लोग भी आगे आके अपनी ज़रूरतमंद बहन भाइयों का हौसला बन सकें। जब तक ऐसे बीज बोए जाएंगे, ऐसे दरख्त उगाए जाएंगे, तो किसी को मुफलिसी और बेबसी की धूप झुलसा नहीं सकेगी। और इंसानियत का यही तकाजा है कि आपके इर्द गिर्द बसते इंसान भी नेमतों से फैज़याब हों जो अल्लाह ने आपको दी हैं। तुम दोनों इस एनजीओ में अहम हिस्सा होगे। जल्द हम इसका हेड ऑफिस की बुनियाद भी रखेंगे। जहान के इस नेक खूबसूरत अमल पर वो दो मियाँ बीवी डेरों दुआएं देते मुस्कुराए इजाज़त ली, जबकि जहान का दिल पंख की तरह था। ये शुक्रगुजारी का एक अनोखा ढंग था कि उनको उनकी औलाद के सुख वापस मिले थे। न चाहते हुए भी जहान हान की आंखें अब दीदा हुईं, होंठों पर जानदार मुस्कुराहट भी रकम थी। डिनर और गेट टुगेदर के सबब एदा ने आज भी यूनी से हाफ लिया और 12 बजे तक वापस आ गए। नूशे नानों के साथ लाउंज में लगी सोफे पर बैठी ब्लॉक से खेल रही थी, जबकि शुजा साहब उसके बार बार ब्लॉक नीचे फेंकने पर खिलखिलाते और फिर से उठाकर देते, जिस पर वो खुश होकर जब हंसती तो लगता पूरा आलम मुस्कुरा रहा है। एदा को सुबह आपा के सबब बहुत सहूलत थी। 11 माह की होने वाली थी। नूशे और अभी से बहुत सी बातें करने की कोशिश करके सबका दिल लगाए रखती। रोहा और ईशा ने तो रात के डिनर पर पकते पकवानों की भी से तैयारी शुरू कर दी। एदा भी ने ज्वाइन करने का कहे रूम में बैग रखने पहुंची तो आयस जो रूम से एक अहम फाइल लेने पहले से ही रूम की तरफ बढ़ गया था। इसे काउच पर बैठी किसी से फ़ोन पर मुहातिब देखकर एदा खामोशी से रूम में आई। आइस तब तक कॉल पर बात कर चुका था। सब हैरियत है आइस? वो इसे कुछ फिक्रमंद लगा। तभी एदा करीब आ रुकते बोली, हाँ सिक्योरिटी का कहा है। मैं नहीं चाहता रात के इवेंट में कोई मसला खड़ा हो। दूसरा मौका तो मंजूर को दे दिया, लेकिन अब फिक्रमंद हुई इस आदमी को कोई कैश ही ना करवा ले। खबर मिली है वो 1-2 बार
हावर्ड नामी आदमी से मिला है, अभी हटक ने बताया। 2 माह पहले राजा ने खुदकुशी कर ली थी। हावर्ड के अंदर यकीनन मेरे खिलाफ नफरत भरी होगी। इस वक्त जब सब घर में बहुत खुश थे, खुशी का मौका था, आइस ने ये सब बताकर ईदा को परेशान ही कर दिया। या मेरे खुदा, अब ये कौन सी नई मुसीबत आ गई? आइस कहा था आपको पैसे दे दें उसको, जान से अच्छे हैं क्या? ईदा रुहांसी हुई, दिल बुरी तरह डर गया। एदा तुम फिक्रमंद मत हो, ऐसे छोटे छोटे मामलात बिना किसी फसाद के भी हल कर सकता हूँ। हटक वैसे भी नज़र रखे हुए है दोनों पर, इन दो के कुछ करने से पहले ही मैं इनको सबक सिखा दूंगा। दोनों हाथ ईदा के रुखसारों से जोड़े, जबीन पर झुककर लब मस करते। तसल्ली थी वो गले लगती, अपने खौफ ना झटक सकी। आप मेरे लिए बहुत कीमती हैं, आप पर आज का तस्वर भी मेरी चलती धड़कनों को रोकने लगता है। प्लीज़ मुझे उससे कोई जुड़ी उदासी मत दीजिएगा। अपने लबो लहजे में गोली बेकली दबाने पर कादिर न थी, ना इस वक्त आइसे से मुतमईन कर सकता था। फिर भी मुस्कुराकर ईदा को देखा कि वह सिमटा सुकड़ा दिल पलों में बहाल महसूस करने लगी। जब जब मेरे लिए यूँ फिक्र जताती हूँ, मुझे खुद पर और अपनी किस्मत पर नाज आने लगता है। मेरी जान, मेरे दिल की धड़कन। मोहब्बत पाश लहजे के संग वो उसकी रुखसार छुए, नरमी से मोहब्बत जताता ईदा को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। वहीं दूसरी जानब रात आलम हाउस के डिनर पर मोहिब लोग भी इनवाइटेड थे, मगर चूंकि शादी वाला घर था तो फरजाना खानम ने मोहिब और जोए को ही रात डिनर पर जाने का कहा ताकि दोनों हाजिरी दें, जबकि खुद वो सबसे कल मेहंदी पर ही मिलने वाली थी। डिनर पर तकरीबन सभी आ चुके थे सिवाय इशफा के। अगस्त के मिड को हबस कम करती अचानक बरसती बारिश ने इस्लामाबाद का मौसम अचानक अच्छा कर दिया था। जोए और मोहिब भी अभी तक नहीं पहुंचे थे, क्योंकि जोए को साहिर ईमान के लिए बहुत अच्छा सा गिफ्ट लेना था। तभी वो मोहिब के साथ खराब मौसम के बावजूद पहले मॉल चली गई। वहीं अपने घर के लान में नंगे पैर घास पर चलती, मध्यम रफ्तार से बरसती बूंदाबांदी से लुत्फ लेती इशबा अपनी तरफ से नान की सजा सोच चुकी थी। तभी सबके इसरार के बावजूद इसने जाने से इनकार किया। आलम हाउस में सब जमा थे, लेकिन वहाँ की रौनक अनान इब्राहिम को अशबा के बगैर फीकी लगी। अशबा क्यों नहीं आई? साहिर को पास रुकता दिखे अनान ने उसकी तरफ देखे संजीदगी से पूछा। कह रही थी तबीयत ठीक नहीं है, सोने लगी हूँ। तभी फिर इसे फोर्स नहीं किया। साहिर के जवाब पर अनान ने समझने के अंदाज में सर हिलाया और बिना कुछ कहे वहाँ से आलम हाउस के बैरूनी दरवाजे के बाहर निकला। तभी साहिर और ईमान जो नौफल को उठाए हुए वहीं आ रही थी, दोनों एक दूसरे को देखते राजदाराना सा मुस्कुराए। मना लेगा ना उसे? साहिर ने नौफल को ईमान से लेकर सीने से लगाते सरगोशी की, जिस पर उसकी हसीना पर यकीन सा मुस्कुराई। यस, मुझे अशबा के अनान की मोहब्बत से भरे दिल और अनान की आंखों की सच्चाई पर पूरा भरोसा है। आप फिक्रमंद ना हो। उपसर्द मुस्कुराहट होंठों पर समेटे ईमान ने मुस्कुराकर साहिर की फिक्र दूर कर दी। अनान ने घर से बाहर निकलकर हल्की हल्की बारिश के सबब तेज़ कदमों से आलम हाउस की फसील पार की और फौरी अशबा के घर पहुंचा। फराज साहब ने फौरी गेट ना सिर्फ खोला बल्कि मुस्कुराकर अनान को खुशामदीद कहा। खुशामदीद अनान भाई। नरमी से उनके कंधे को थपक कर अनान अंदर की तरफ बढ़ा तो लान में नंगे पैर वॉक करती अशबा को देखता सीधा वहीं बेहतियार चला गया। अशबा को उम्मीद तो थी उसके आने की, पर इतनी जल्दी आएगा इसकी तवक्को ना थी। अनजान बनी अशबा के पीछे पहुंचते बाजू से पकड़ के इसे अपनी तरफ खींचा। इस अचानक रफ्तार पर वो बमुश्किल हाथ उसके सीने पर टिकाए टकराने के खुद से बचाती हाँ उठी। हल्की हल्की तपश आंखों में भरे वो उसे गुसील हुए घूर रहा था, जबकि अशबा ने फौरी बाजू झटकनी चाही, मगर अनान ने उसकी दूसरी बाजू भी वैसे ही फौरी दबोच कर अपने नज़दीक खींचे। गुस्से में डूबी आंखों को अशबा की सहमी बुरी आंखों में गाड़ा। अब क्यों आए हैं यहाँ? फ़ोन पर सब बातें हो गई थी। छोड़े मुझे, बाजू तोड़ेंगे क्या? मुकाबिल की गिरफ्त बाजुओं की जिल्द में दूसरी तो उसे होश दिलाने को मजाहमत करती मछली। अनान के हाथों की पकड़ लम्हे में ढीली पड़कर बाजुओं से सरकती कलाइयों और फिर उसके मरमरी ठंडे हाथों पर जा पहुंची। उसके ठंडे यख पड़ते हाथ अपने गर्म हाथों में लेकर उसके बनाए फासले को काटता अशबा के दोनों हाथ पकड़कर अपने कमर के दाएं बाएं टिकाए, खुद उसके गिर्द जिन बेजान नज़रों से तकते हिसार बनाया। वो सांस तो क्या हिल भी ना सकी। इतनी मुद्दत बाद भी उसके छूने में हरा देने की कुव्वत वैसी ही शदीद थी। मनाने आया हूँ तुम्हें, मुझसे सिर्फ इस शर्त पर तुम रूठ सकती हो कि मनाऊँ तो फ़ौरन मान जाओ। सब बातें नहीं हुई, बहुत कुछ बाकी है। कमज़ोर से लहजे में इसरार किया वो अपनी गर्म सांसों से अशबा के चेहरे को हरारत देता उसके करीब आता गया, मगर अशबा ने हाथ उठाए उसके सीने पर दबाव डाले, उससे ज़रा दूर कर दिया। ये क्या बात हुई? शर्तें भी आप रखें, हुक्म भी आप सादर करें, क्या कनीज़ समझ रखा है? मेरे सर में दर्द है, मज़ीद इजाफा ना करें, चले जाएं यहाँ से, सोना है मुझे। इसे राह से धकेल कर वो अनान को सुन छोड़े वहाँ से चली गई। कुछ लम्हे वो इसे जाता देखता रहा, मगर फिर पीछे ही दौड़ा। लेकिन वो घर के अंदर ना सिर्फ गई बल्कि दरवाज़ा लॉक कर लिया। अनान ने 2-3 बार दरवाजे को जोर लगाए खोलना चाहा, मगर फिर वही इन 2-3 राहदारी जीनों पर बैठा। बारिश तेजी से बरसने लगी। वो चंद लम्हों में रास्ते के पत्थर की तरह मुकम्मल भीग गया, मगर आंखें पथराई हुई सी लान में कितनी बारिश की फवारों पर जमी थी। अशबा वहीं दरवाजे के साथ लगी ज़मीन पर बैठी थी। बारिश की तेज़ आवाज़ घर की खिड़कियों पर गिरकर आवाज़ें कस रही थी। खिड़कियों पर गड़े दबीज पर्दे फड़फड़ा रहे थे। 10 मिनट तक वो यूं ही सुनो बेहवास बैठी रही और फिर जब लगा वो मायूस होकर जा चुका होगा, तब दरवाज़ा अनलॉक किए जैसे ही इसने कदम बाहर निकाले, सामने ही गीली सीढ़ियों पर से वो बैठा नजर आया। खुद को कोसा मलामत की और उसके पास आ रुकी। क्या फ़ारसी समझ आती है? यहाँ बैठ कर क्या कर रहे हैं? अपने अकब से सुनाई देती सुलगती आवाज़ पर वो हिला तक नहीं, जबड़े बिंच कर रह गए।
گیلے بال ماتھے پر چپکے تھے جسے انان نے ہٹانے کی زحمت تک نہ کی۔ آنکھوں میں سرخائی اور تیش کی زیادتی کلی تھی۔ میں آپ سے بات کر رہی ہوں انان۔ تنگ آ کر وہ بھی اس کے ساتھ ہی پہلی سیڑھی پر آ کر بیٹھی۔ بارش کی تیز فوار دونوں کی ٹانگوں پر پڑ رہی تھی۔ اس کی چھینٹیں چہرے تک پھیل رہے تھے۔ انان وہ بھی نہ ہلا تو وہ آگے کو سرک کر اس کی طرف ترچھی ہو کر چہرہ دیکھنے لگی، جس پر انان نے مزید منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ ناراضگی دکھانی ہے تو اپنے گھر جا کر دکھائیں، اس سے پہلے وہ تب کر اٹھ جاتی۔ انان نے گردن واپس پھیرتے اس کی بازو دبوچی، جس پر وہ واپس اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ دونوں کی آنکھوں میں ایک سا غصہ تھا۔ گھر آئے مہمان کے ساتھ یہ کرتے ہیں؟ وہ اس کی برہمی سے جتانے پر متذبذب ہو کر رہ گئی۔ ہاتھ بڑھا کر میکانگی انداز میں انان کے گیلے بال ماتھے سے ہٹائے تو انان نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے نیچے کرتے ہنوز صاحب کا دکھ اور غصے سے نظر ملائی۔ نہیں، وہ فوری غلطی مانے آنکھیں جھکا گئی۔ بارش تیزی سے برسنے لگی۔ دونوں کے چہروں تک بھیگی ٹھنڈی فواریں پہنچنے لگی۔ فضوہزی بڑھنے لگی اور اس سے پہلے دونوں کی آنکھوں کے اقرار سانسوں میں الجھا دیتے اشفاء نے گردن پھیر لی۔ سامنے لان میں گرتی بارش کا خوبصورت منظر اس وقت اسے پھیکا لگا۔ مان جاؤ، بنا منائے ہی وہ اس کے مان جانے کا منتظر تھا۔ اشفاء نے پھر سے اسے دیکھا، جس کی آنکھوں میں کوئی احساس مر رہا تھا۔ ایسے کیسے؟ پہلے جدائی کے سب دنوں اور راتوں کا حساب دیں، پھر سوچوں گی۔ آنکھیں آنسوؤں سے سرخ ہوئیں تو آواز یہ تقاضا کرتے کچیوں میں بٹی اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ وہ چند لمحوں میں حساب باغ کرنے کی اہلیت بھی رکھتا ہے۔ اس کے بھی کہ نرم ہونٹوں کی نرمی، ٹھنڈک، مٹھاس اور رضا سب بنا سنبھلنے کی مہلت دیے سلب کر لی۔ ہتھیالی اشفاء کی ہر آتی جاتی سانس، اور یہ سلسلہ طول پکڑتا ہی چلا گیا، یہاں تک کہ موسم پر خمار اترنے لگا۔ رات اور سیاہ تاریک پڑنے لگی۔ صحن میں چلتی مین لائٹ اچانک ڈم ہو گئی۔ آنکھیں کھولے وہ تاریکی سی محسوس ہونے پر انان کی قربت کا دم گھوٹتا طلسم توڑتی۔ اس سے پہلے چیختی انان نے اس کے سر تلے ہاتھ رکھ کر اسے وہیں لٹاتے، اس پر ذرا جھکتے اس کے چہرے کی ہر تپش چھو لی۔ بے اختیار اشفاء نے اس کی پشت پر چپکی شرٹ مٹھیوں میں بھینچی، اسے آزاد کیا تو ساتھ ہی روشنی واپس بحال ہوئی۔ وہ اس پر جھکا ہوا تھا۔ قربت کی شدت و زیادتی سے اشفاء کا چہرہ سرخیوں میں ڈلا دیکھ کر انان ابراہیم کے خواصوں پر خمار چڑھا۔ اشفاء کی آنکھ سے چند آنسو موتیوں کی طرح رخساروں پر اترے۔ وہ ہوش میں لوٹا۔ حساب پورا ہو گیا، یہ کوئی کمی باقی ہے؟ اس کی معمولی بھیگی تھمی سانسوں کی خوشبو سونگھتا وہ اسے پکڑ کر واپس بٹھائے۔ اشفاء کی نم گال اپنی گال سے رگڑ گیا۔ اس کے بنا مناتے نا مجھے، ایسے تو وہ بھی مان جائے گی جسے نفرت ہوگی آپ سے۔ اشفاء کو اس کی جنونیت رگوں میں گردش کرتے خون میں گھلتی محسوس ہوئی تو اس کو دیکھتے اس چیٹنگ پر فوری بکھری۔ انان نے چیلنج قبول کیا اور اس کو اپنے حصار سے آزاد کیے۔ اٹھ کھڑا ہوئے، ٹھیک لان میں برستی بارش تلے جا کھڑا ہوا۔ اشفاء نے آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا تو لگا وہ اوجھل ہوا تو جسم سے جان بھی چلی جائے گی۔ ابھی یہ منایا تھوڑی ہے، یہ تو اپنی زبان کے پھیکے پڑ چکے ذائقے بحال کیے ہیں۔ یہ تو میری حاکمیت ہے، جسے جب چاہے جس وقت چاہے میں آن کر سکتا ہوں، مناؤں گا۔ وہ اسے بھیگتا ہوا اور بہکا رہا تھا، جبکہ سیڑھیوں تک بارش کے ڈائریکٹ فوار شیڈ کے سبب آنے کی سے قاصر تھی۔ اشفاء نے اٹھ کر قدم زینوں سے اتارے اور عین انان کے سامنے آ رکی۔ دیکھنا چاہتی تھی وہ کیسے منانا چاہتا ہے۔ منا نہیں پائیں گے، دیکھیے گا۔ وہ جان بوجھ کر سلگانے کی کوشش میں بھولی، چہرہ اب تک سرخیوں میں لپٹا، سانس اب تک دشواری میں مبتلا تھی۔ منا لیا تو کیا مجھے ایک بار پھر بہکنے دو گی؟ وہ اس کی قربت کے لیے جیسے تشنا ہو یہ تقاضا کر رہا تھا۔ اشفاء کو لگا نادیدہ سی آگ اس برستی بارش کے باوجود جسم کو جھلسا گئی ہے۔ وہ دو قدم مزید قریب آئی، اتنی کہ انان کے سینے میں مچی ہلچل سنائی دینے لگی۔ کہا ہے نا منا نہیں سکیں گے۔ وہ اب بھی مضبوط چٹان جیسی تھی۔ مجھے مس کیا تم نے؟ وہ بات بدل گیا تو وہ چڑ گئی۔ بات مت بدلیں، اس کی بے سروپا بات پر دبا سا چیخی۔ بتاؤ نا پلیز۔ تڑپ کر اس کے دونوں ہاتھ تھامتے منت کی تو اشفاء کمزور پڑ گئی۔ بہت کیا مس، آنکھیں چلک پڑیں۔ کیوں کیا؟ اس کے مزید قریب آیا۔ اشفاء کو سمجھ ہی نہ آیا وہ کیا جادو پھونک رہا ہے۔ وہ ہپناٹزم کا ہنر رکھتی کالی کلوٹی آنکھیں اشفاء کو مدہوش کر رہی تھیں۔ کیونکہ دل جڑا ہے آپ سے اشفاء کا، زندگی، ہر سانس، ہر دھڑکن، ہر خوشی وابستہ ہے آپ سے، ہر درد بھی آپ سے ملا، پھر بھی بہت محبت کرتی ہوں آپ سے۔ وہ پہل کر گئی۔ انان کے ہونٹ مسکرائے۔ بارش کی رفتار کم اور سست پڑنے لگی۔ فضو ہٹنے لگا۔ وہ واپس ہوش میں آتی اس سے پہلے ہاتھ چھڑوا کر بھاگتی۔ انان نے گرفت مضبوط کرتے اس کے پھیرے چہرے کے سبب گردن کی ابھرتی رگ اس انداز سے چومی کہ وہاں انابی مہرشان باندھ سے سج گئی۔ اشفاء کے ہونٹوں سے کرلاہٹ نکلی، جبکہ اس سے پہلے وہ اس کے اس وحشی لمس پر چلاتی۔ انان نے دیکھا ہی وارفتگی سے کہ وہ دم ساد گئی۔ میں بھی محبت کرتا ہوں تم سے۔ اشفاء کو لگا وہ پاگل ہو گئی ہے، اسے غلط ملط سنائی دے رہا ہے۔ پیروں سے اس ہوش فہمی نے زمین سرکا دی۔ وہ پتھرائی آنکھوں سے انان کو دیکھ رہی تھی، جیسے سننے سمجھنے کی صلاحیت کھو بیٹھی ہو۔ میں نہیں جی سکتا تمہارے بنا، تم سے دور ایک ایک سانس باریک قرض کی صورت جسم سے اتاری ہے۔ تم نہیں چھینی گئی تھی مجھ سے میری پہچان، میرا غرور اور میرا ہونا چھینا گیا تھا۔
مجھے ایسا لگا جیسے جسم سے روح، جان اور احساسات کسی نے نکال کر جسم کا فالتو کچرا کسی تپتے جلتے لاوے میں دھکیل دیا ہو۔ اشبا وہ آج آنکھوں میں تڑپ اور تکلیف لے اس کے آگے ہار گیا، جو پہلے ہی اپنی ہر چیز اس پر وار کر کنگال ہوئے بیٹھی تھی۔ وہ بھی صدمے میں تھی۔ اسے لگا ہون بھلے انان کی حرکت کر رہے ہیں لیکن بول کوئی اور رہا ہے۔ میں ایک لمحہ جلا، تلافی بھی ضروری تھی اور تم بھی نہ اپنے گناہوں کو سینے میں دفن چھوڑ سکتا تھا نہ تمہیں چھوڑنے کی ہمت بچی تھی۔ محبت تو شاید مجھے بہت پہلے تم سے ہو گئی، وہ جب پہلی بار تمہاری روتی آنکھیں تفصیلی دیکھی تھیں، شاید اس لمحے میں ان کا دیوانہ بن گیا، رلاتا رہا کیونکہ کم وقت اس دل کے شوق ہی ذرا نرالے تھے۔ پھر ہر لمحہ جب تمہارے ہاتھوں میں اپنا اختیار چھوڑ کر بے بس ہوا، وہ محبت ہی تو تھی اشبا نور، وہ محبت ہی تھی کہ مجھے تم سکون دیتی تھی۔ وہ محبت ہی تھی کہ تمہارے نام پر دل میں ٹیس اٹھتی تھی، وہ محبت ہی تھی کہ میں تمہارے رونے پر اندر تک جھلستا تھا، وہ محبت ہی تھی کہ میں نے تمہاری قدر کرنا سیکھی، وہ محبت ہی تھی کہ مجھے تمہارے سوا سب برے لگنے لگے تھے، وہ محبت ہی تھی کہ تم آنکھوں سے دور برداشت نہیں ہوتی تھی، سب محبت تھی، تم سے محبت۔ اس کے چہرے کو دیکھتا وہ روانی میں کہتا گیا، کچھ نہ سوچا کہ انکار کرے گی تو کہاں جائے گا۔ وہ اس کو پکڑ کر جھنجھوڑے ہوش میں لایا، جبکہ ہوش تھامتے ہی اشبا کی آنکھیں نم ہوئیں۔ آپ کو پتا تھا محبت کی مار جاؤں گی، تبھی منانے کے لیے جھوٹ بول رہے ہیں نا۔ اس کی آنکھوں میں صفاقیت سے جھانکی، سب کہا جھوٹ رد کرنے لگی، پر آج کچھ بھی رد ہونا ممکن نہ رہا۔ کیا کروں کہ تمہیں یہ سچ سچ لگے۔ اس کو اپنے نزدیک روکتے، آنکھوں سے ہونٹوں تک نظریں پھیرتا واپس آنکھوں میں جھانکا، تڑپیں اور روئیں۔ وہ ڈوبتی ہی رندی سرگوشی میں منمنائی، جس پر حنان نے آئی برو چکاتے اشبا کی دماغی حالت پر شبہ ہوا۔ وٹ، مجھے تڑپتا ہوا روتا دیکھ کر کیا ملے گا تمہیں؟ وہ اس کو دیکھتا ویسے ہی سرگوشی میں بولا، یقین۔ وہ پتھرائی ہوئی بربریت سے بولی، جبکہ حنان نے اپنے اظہار محبت کے بدلے اس بونگی کا ایسا ری ایکشن تو ہرگز امید نہ کیا تھا۔ سوری، رونا اور تڑپنا میرا بہت ذاتی مسئلہ ہے، تم جتنی پیاری ہو جاؤ اس میں شریک نہیں کروں گا، جا رہا ہوں۔ فوری برہمی دکھائے جانے کو پلٹا تو وہ اس کا ہاتھ پکڑے روک بیٹھی، جب میں آپ کے لیے اتنا رو سکتی ہوں، تڑپ سکتی ہوں، تو آپ کیوں نہیں؟ سوال برحق تھا، اس لیے کہ تم لڑکی ہو، تم پر یہ سوٹ کرتا ہے۔ وہ اس کے جواب پر غصہ ہوئی، کیوں؟ لڑکیوں کی کوئی عزت نفس نہیں ہوتی، ان کو ہی کیوں رونا پڑتا ہے؟ آپ لوگ کیا آسمان سے اترے پڑے ہیں؟ ہاں ٹھیک ہے، مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا، ڈائیورس دے مجھے ابھی۔ فوری جارحانہ تیور دکھاتی، اس سے پہلے وہ جان لیتی ہے حنان نے بازو سے پکڑے بپھاڑتے دبوچا، کیا بکواس کی ہے تم نے؟ آج آواز بہت دور تک گونجی، لیکن اشبا خوفزدہ تک نہ ہوئی۔ میرے لیے آپ نہ روئے نہ تڑپے اور کہہ رہے ہیں محبت ہو گئی؟ جس محبت سے اشبا نور کا تعلق ہے اب وہ برابری کا معیار چاہتی ہے۔ میں تو بہت روئی ہوں، بہت تڑپی ہوں، آپ کی صورت دیکھنے کو، آپ کی آواز سننے کو ترس گئی تھی، یہاں تک کہ آپ کے چھونے کا احساس، آپ کی خوشبو بھی بھولنے لگی تھی۔ اتنے نقصان اب آپ کے ایک جملے سے دور نہیں ہوں گے۔ آئی نیڈ سیٹسفیکشن۔ اس کی ہر بات سننے کے بعد حنان سے سرد نظروں سے دیکھتے سانس کھینچی، میرے رونے اور تڑپنے سے ملے گی سیٹسفیکشن؟ سوال تیر کی طرح تھا۔ جی، جبر کے سنگ خود کو مضبوط دکھاتے جواب دیا، مجھے اسپیشل فیلنگ چاہیے، یہ غرور چاہیے کہ کوئی میرے لیے بھی رو اور تڑپ سکتا ہے۔ اٹکتے سنبھلتے مزید بولی، جبکہ حنان نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بے قراری کے سنگ بھرا، میں اسپیشل فیل کرواؤں گا کہتی ہو تو ابھی اسی وقت اپنے اور تمہارے بیچ کا ہر ادھورا معاملہ پورا کر دیتا ہوں، لیکن ایسا تقاضا مت کرو، مجھے تمہاری محبت نے تڑپنے یا رونے سے محروم کر دیا ہے اشبا۔ میں کیوں تڑپوں جب یہ رشک میسر ہے کہ تمہاری ہر آتی جاتی سانس میرے نام ہے، جب یہ یقین حاصل ہے کہ تم ہنستی بھی میرے لیے ہو اور روتی بھی میرے سبب ہو؟ میں کیوں آنسو بہاؤں جب میرے پاس تم جیسی آسانی ہے، تم جیسی خوشی ہے، تم جیسی مسکراہٹ ہے، تم جیسی رازدان ہے، تم جیسی دوست ہے اور تم جیسی بیوی ہے؟ اشبا تو اپنی جگہ یہ سب سن کر ساکن تھی۔ وہ شخص کیا تھا؟ کیوں اس سے دامن چھڑوانا جان نکالنے سا تھا؟ کیوں وہ اسے ہر بار اپنے سوا کسی لائق نہ چھوڑتا تھا؟ آپ چاہتے ہیں میں آپ کے بنا ایک لمحہ نہ رہ سکوں، تبھی یہ کہا تو سنے کامیاب ہو گئے آپ، یہ سوچے بنا کہ مجھے آپ کی ضرورت بھی ہو سکتی ہے، صرف بولے جا رہے ہیں۔ اشبا کی پھیکی سی مسکراہٹ دیکھتے، اس کی رضا میں دودھ نم آنکھیں دیکھے حنان نے سے بے اختیار گلے لگایا، جیسے اس کے جسم کی ساحت یوں سینے میں بھینچ کر بدل ڈالے گا۔ میں کبھی نہیں چاہوں گی آپ روئیں یا تڑپیں۔ حنان اس کے سینے لگی، وہ اس کی خوشبو میں سانس بھرے اٹکتی آواز کے سنگ سسکی، جس پر وہ اسے پکڑ کر روبرو کیا، آج خود کچھ نہ کر سکا، بلکہ آج اشبا نور نے اپنا حق خود وصول کیا۔ اس کی پھول جیسی نرمی اور ہمت پر اس کی ٹوٹتی سانسوں کا ساتھ دیتا، اس کے واپس سینے میں چھپ جانے پر غضبناک مسکرایا، کہا تھا پہل تم سے کروا کے جواب دوں گا، مان گئی ہو نا؟ اس سے پہلے یہ بہکی بہکی لڑکی بے وقت مائل کرتی اور شرارت پر اترا۔ اشبا نے کرنٹ کھاتے انداز میں اس کے سینے سے دور ہوتے سلگتی ہفکی سے بھری کوری دی، آئی ڈونٹ کیئر ناؤ، آئے اندر۔ سارے بیگ گئے، اگلے ہی پل اس کا ہاتھ پکڑے کر کے اندر لیے، بڑی بری میزبان کا تانا جو دیا تھا وہ اس کا ہاتھ پکڑے چلتا گیا، جبکہ وہ اسے اپنے روم میں لائی اور فوری ٹاول تھمایا، جبکہ ہڈ چینج کے لیے اس نے خوبصورت سا بلڈی ریڈ جوڑا نکال کر وہیں میٹرس پر جھکے رکھا تو حنان کے بال ڈرائی کرتے ہاتھ اشبا کے قریب رکنے پر تھمے۔ بارش پھر سے ہلکی بوندا باندی میں بدل گئی تھی،
آپ نے طنز کیا تھا میری مہمان نوازی پر، بتائیں کیا خدمت کرے یہ کنیز۔ اشفا کا بدلا ہوا پرخمار انداز کسی بشر کو کیسے نہ زمین سے اکھاڑتا، لیکن وہ عنان ابراہیم تھا جسے اپنا بہکنا بھی اپنی مٹھی میں رکھنے کی عادت تھی۔ میرے ساتھ عالم ہاؤس چلو، سب منتظر ہوں گے، میں سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے تمہیں منا لیا ہے۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ کر قریب سرکاتے ٹاول لے کر اس کے بالوں کی گرد لپیٹا۔ بیک تو وہ بھی چکی تھی عنان کی محبت کی پھوار میں، اور میں بھی بتانا چاہتی ہوں کہ آپ کو اپنا بنا لیا۔ فریش ہو کر آتی ہوں، میں آپ کے ساتھ چلوں گی۔ ننگے پیروں کے تلووں پر اٹھے وہ اس کے رخسار کو چومتی پلٹی، مگر عنان اس کے پیٹ میں ہاتھ لپیٹ کر جیسے جھٹکے سے اپنے سینے لگائے۔ اشفا کی جانے کے ارادے بیکار گیا۔ عنان اس وقت روکنے کا رسک نہ لیں پلیز۔ اشفا کی آنکھیں میچتے گزارش کرنے کے ساتھ اس کے بندے ہاتھوں کو کھولنے کی صحیح کی، مگر اس کی گردن پر دمکتے نشان پر پھر سے مدہوشی کے سنگ جھکتا وہاں محبت بھرے بہو سے کشید کرتا گیا۔ اسے جھٹکے سے اپنے سامنے پلٹایا تو اشفا کی پلکیں ماہی بے آب کی طرح لرزیں۔ عنان اس کے گھنے سر کے بالوں کو مٹھی میں بھرتی وہ اس کو خود سے دور کرتی سسک اٹھی، جبکہ بنا ہلے یا باز آئے اپنے بالوں میں پھنسے اشفا کے ہاتھ کو مٹھی میں قید کرتا بالوں سے آزاد کیے وہ اگلے ہی پل اسے اوپر کو اٹھا کر آنکھوں کے سامنے کیے مسکرایا۔ اشفا کا دل بری طرح کام کیا کرنا چاہتے ہیں آپ؟ اس کی ڈریسنگ کی جانب بڑھنے پر کمزور سا منمنائی کی آواز سرگوشی میں بدلی بہت کچھ۔ ڈریسنگ پر رکھی ہر چیز ایک ہاتھ سے زمین بوس کرتے عنان نے اشفا کو وہاں بٹھایا، جبکہ کمرہ پورا لمحے میں ٹوٹ جاتی پرفیومز کی خوشبو اور کچیوں سے ہٹ گیا۔ اشفا نے سہم کر کمرے کی لمحے میں اجڑتی حالت دیکھی۔ عنان نے اس کی مزاحمت کرتے اپنے سینے پر دباؤ دیتے ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے اشفا کی اکھڑی بے ترتیب سانسوں پر نظر ہی کی۔ جب ڈریسنگ ٹیبل پر پڑے اشفا کے فون کے رنگ کرنے پر وہ اسے آزاد کرتے پلٹا ہی، جب اشفا موقع ملتے ہی ڈریسنگ ٹیبل سے نہ صرف اتری بلکہ باکر واش روم میں بنا کپڑے لیے ہی بند ہو گئی۔ عنان نے ایمان کی کال ویسے ہی چھوڑی اور مسکرا کر بند ہوتے واش روم کے دروازے کو دیکھتا میٹرس پر رکھا اشفا کا ڈریس اٹھائے دروازے کے پاس جا رکا، جہاں وہ اندر سہمی ہوئی دیوار سے لگی گہرے گہرے سانس بھر رہی تھی۔ اپنے کپڑے تو لے لو اشفا، عنان کی آواز پر وہ ڈر کر اچھلی۔ عنان پلیز تنگ مت کریں، دل اچھل کر حلق میں آیا۔ لو تنگ کب کر رہا ہوں؟ اچھا میں پرومس کرتا ہوں کوئی فضول حرکت نہیں کروں گا، لے لو اور جلدی آؤ باہر تاکہ عالم ہاؤس جائیں۔ اس بار وہ سچ میں شریک بنا، جبکہ وہ اس کا عنان ہے یہی سوچ کر یقین کیے دروازہ ذرا سا کھولے ہاتھ باہر نکالا، جس پر عنان نے مسکرا کر کپڑے تھمائے اور ہاتھ سے بازو تک ہاتھ پھیرتا اس سے پہلے کندھے تک جاتا فوری گھبرا کر ہاتھ اندر کھینچے دروازہ بند کر گئی۔ عنان کا قہقہا اشفا کی جان ہوا کر گیا۔ 10 منٹ تک وہ فریش ہو کر باہر نکلی تو عنان موجود نہ تھا۔ فوری اپنے بال ٹرائی کیے، ہلکا سا ریڈی ہو کر ہیلز پہنی، گلے میں عنان کا دیا سبز نگینہ اور ہاتھ پر سجا سفید ہی جویلری کے نام پر بے حد تھا۔ وہ باہر آئی تو عنان لاؤنج میں ہی ٹہلتا نظر آیا۔ اس سے پہلے وہ تیزی سے قدم گھر سے نکالتی عنان کی راہ میں چلے آنے پر بکھلائی، ایمان نے بچا لیا، آج تمہیں اس کو تھینک یو کہہ دینا ورنہ آج تو میرے ہاتھوں سے ضائع ہو جاتی، اوپر سے یہ بلڈی ریڈ کلر پہن کر تم مجھے احساس کروا رہی ہو کہ مجھے رکنا نہیں چاہیے تھا، ایسے ہی رنگ تمہاری دمکتی سرخ و سفید جلد میں گھولنا چاہیے تھا۔ عنان کے بے باک الفاظ اشفا کو کان کی لو تک ویسے ہی سرخ کر گئے، جبکہ وہ اپنی گردن کی مہر مہارت سے چبا چکی تھی، پر عنان کا دل چاہا اس کی تیاری برباد کر دے۔ عجیب سا جنونی ہو رہا تھا، اس لڑکی کی پیش رفت نے اندر آگ جلا دی تھی۔ عنان شرم سے یہیں گر پڑوں گی اگر مزید کوئی آؤٹ آف لائن لفظ کہا چلیں۔ حفظ سے اس کی جان لیوا نظروں سے بچتی ہوئے سے زبردستی لے کر نکلی۔ عالم ہاؤس میں چہل پہل تھی، جبکہ عنان اندر آیا اور اشفا کو کمر سے جکڑے راستے میں ہی احتیاطاً روکا۔ تم سب کو جوائن کرو، میں چینج کر کے آتا ہوں، آج رات مجھ سے بچ کر دکھانا۔ اس کی قربت سے گلال پڑتی اشفا کا گال حلاوت سے چومتا وہ اس کی ارد گرد حدت سے جگاتا اپنے کمرے کی طرف بڑھا تو اشفا کو لگا چلنا مشکل ہے، کیونکہ رات کا سوچ کر قدموں سے جان نکل گئی تھی۔ جاری ہے کیسی لیکن رومانٹک اور اگین شاکنگ کیس جی تو صرف 5 ایک ساتھ رہ گئی ہیں، کیسی فیلنگز ہیں؟ اگلی اناش پر اسپیشل ایپی ہوگی اگین تھوڑی رومانٹک جی، بیسٹ سین اور ڈائلاگ کون سا رہا آج ضرور بتائیے گا۔ نئے آنے والوں چینل سبسکرائب بھی کر دو۔ تو ملتے ہیں 76 5th لاسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔